Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dua-e ashura, yani 10 Muharram haram ke din padi jane wali dua. Ye dua bahut mujarrib hai. Hazrat Imam Zainul Abidin رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص عاشورہ محرم کو طلوع آفتاب سے غروب آفتاب تک اس دعا کو پڑھ لے یا کسی سے پڑھوا کر سن لے تو انشاءاللہ تعالی یقیناً سال بھر تک اس کی زندگی کا بیمہ ہو جائے گا، ہرگز موت نہ آئے گی، اور اگر موت آنی ہی ہے تو عجب اتفاق ہے کہ پڑھنے کی توفیق نہ ہوگی. دعائے عاشورا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا قابل توبت یا دم یوم عاشورا، یا فارج کرب ذنون یوم عاشورا، یا جامع شمل یعقوب یوم عاشورا، یا سامع دعوت موسی و هارون یوم عاشورا، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورا، یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشورا، یا مجیب دعوت السالی فی الناکت یوم عاشورا، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یوم عاشورا، یوم عاشورا، یا رحمان الدنیا والآخرة ورحمهما، صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وقت حاجاتنا فی الدنیا والآخرة وآت الامورنا فی طاعتک ومحبتك ورداك وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بعز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه فرج عنا ما نحن فيه. پھر سات بار یہ پڑھے. سبحان اللہ ملع المیزان ومنتہ العلم ومبلغ الردا وزینة العرش لا من جاء من اللہ الا الیہ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمة اللہ التامتی كلها نسألوك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود.